السلام علیکم، میرا نام محمد مدثر حسین نقشبندی ہے، ضلع شیخپورہ سے میرا تعلق ہے۔ میں صاحب کا شیعہ مسلک سے تعلق رکھتا تھا اور ازواج مطہرات اور صحابہ کرام کا گستاخ تھا۔ ایک دن میرے ایک دوست نے مجھے صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کا پتہ بتایا اور اعلان عام سنایا۔ تو اسی رات جس دن میرے دوست نے مجھے بتایا، اسی رات مجھے صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کی خواب میں زیارت ہوئی اور آپ نے کرم فرمایا کہ آؤ ہمارے آستانے پر اور بیعت ہو جاؤ، اور راہ حق دیکھنا چاہتے ہو تو آ جاؤ ہمارے پاس۔ تو جس دن مجھے خواب میں زیارت ہوئی اسی دن میں آستانہ عالیہ محمدیہ صدیقیہ نقشبندیہ لسانیہ فیصلہ آباد شریف صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کے آستانے پہ آیا اور میں نے آپ کی نسبت اختیار کی، اور جب نسبت اختیار کر کے میں گیا تو چند دن بعد ہی مجھے خواب میں حضور داتا علی اجویری سرکار کی زیارت ہوئی اور آپ نے صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ جو آپ کے پیر و مرشد لسانی سرکار آپ کو تعلیمات دیں اس پر فوری عمل کیا کریں، اسی میں آپ کی بھلائی ہے۔ تو اس میں مجھے تصدیق ہو گئی کہ یہ حق در ہے، اور اس کے علاوہ میں مدرسہ عرفان القرآن لسانیہ چلا رہا ہوں جس میں بچوں کو دینی تعلیم دی جا رہی ہے، اور جو تعلیمات ہم اپنے پیر و مرشد لسانی سرکار سے یہاں سے حاصل کرتے ہیں وہی ہم وہاں پہ بچوں کو دیتے ہیں، اور ماشاءاللہ دین کی خدمت بھی کر رہے ہیں اور لوگوں کی بھلائی کے کام بھی کر رہے ہیں، اور بچے صبح و شام درود و سلام پڑھ رہے ہیں۔